إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. حضرات، ابھی خطبہ مسنونات کے بعد میں نے آپ کے روبرو سورۃ الزاریات کی وہ مشہور و معروف آیت تلاوت کی ہے، جس میں اللہ تبارک و تعالی نے اس دنیا میں جن و انس کی تخلیق کا مقصد بتایا ہے. اللہ تعالی نے کہا کہ وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون، کہ میں نے جن اور انس کو محض اس لیے پیدا کیا ہے کہ وہ صرف و صرف میری ہی عبادت کریں. جن و انس اس کائنات کی مخلوقات میں عظیم درجہ اور عظیم رتبہ رکھنے والی مخلوقات ہیں. اللہ تبارک و تعالی نے ان دو مخلوقات کو عقل و شعور کی دولت سے مالا مال فرمایا ہے، اور اسی لیے خاص طور پر اللہ تبارک و تعالی نے انہیں اپنی عبادت کا مکلف کیا. فرمایا کہ میں نے جن و انس کو محض اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے. جن و انس تو عبادت کے لیے پیدا ہوئے ہیں، لیکن یہ کائنات کی لا تعداد مخلوقات، جن مخلوقات کے درمیان ہم رہتے ہیں، کائنات کی جن مخلوقات کو صبح و شام ہم دیکھتے ہیں، حقیقت میں اگر دیکھا جائے تو ساری کی ساری کائنات اور کائنات کی ساری مخلوقات یہ اللہ رب العزت کی عبادت اور بندگی میں مصروف ہیں. ہاں، فرق یہ ہے کہ جن اور انس کی عبادت اور بندگی اختیاری ہوتی ہے، اور جن و انس کے علاوہ جتنی مخلوقات ہیں ان کی بندگی اور ان کی عبادت اجباری ہوتی ہے. جن و انس کی عبادت اختیاری، یعنی جن و انس کو اللہ نے اختیار دیا ہے، وہ اپنے اختیار سے عبادت کرتے ہیں. وہ چاہیں تو عبادت نہ کریں، وہ چاہیں تو عبادت کریں، یہ اختیار جن اور انس کو حاصل ہے. جبکہ جن و انس کے علاوہ جتنی مخلوقات اس کائنات میں پائی جاتی ہیں، وہ ساری کی ساری مخلوقات اختیار سے محروم ہے اور ان کی عبادت اجباری ہے. اسی لیے جنت اور جہنم صرف اور صرف جن و انس کے لیے ہے اور ساری مخلوقات کے لیے نہیں. یہ نظام کائنات جو کہ ہم دیکھ رہے ہیں، سورج ہر صبح مشرق سے نکلتا ہے، ہر شام ڈوب جاتا ہے، دن کے بعد رات آتی ہے، رات کے بعد دن آتا ہے، یہ سارا کا سارا نظام کائنات جو پتہ نہیں کتنے سالوں سے چل رہی ہے، یہ ستارے، یہ سیارے، یہ کہکشائیں، نظام شمسی، یہ ساری کی ساری کائنات کا سارا کا سارا نظام اللہ رب العزت نے محض توحید کی بنیاد پہ قائم کیا ہے. نظام کائنات توحید کی بنیاد پر استوار ہے. اس دنیا میں اگر عقیدہ توحید نہ ہوگا، کائنات نہ ہوگی. اس لیے حدیثوں میں یہ مضمون آتا ہے کہ قیامت سے پہلے جب کائنات کو فنا ہونا ہوگا، کائنات کو ختم ہونا ہوگا، پہلے زمین سے عقیدہ توحید کا خاتمہ ہوگا. پہلے زمین سے عقیدہ توحید ختم ہوگا، موحدین ختم ہوں گے. جب عقیدہ توحید کا خاتمہ ہو جائے گا، موحدین ختم ہوں گے، تب چل کر یہ زمین ختم ہوگی، کائنات ختم ہوگی، قیامت قائم ہوگی. جب تک اس زمین پر عقیدہ توحید موجود ہے اور اللہ کی عبادت اور بندگی کرنے والا ایک بندہ موحد موجود ہے، یہ کائنات فنا نہیں ہو سکتی.
اللہ نے عقیدہ توحید کی بنیاد پر اس کائنات کو اور اس کے نظام کو استوار کیا ہے. اسی مفہوم کو احادیث میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان الفاظ میں بیان فرمایا, لا تقوم الساعة حتى لا يقال في الارض الله الله, قیامت اس وقت تک قائم نہ ہوگی جب تک کہ زمین سے عقیدہ توحید کا صفایا نہ ہو جائے اور زمین پر اللہ کو یاد کرنے والا اور اللہ کی عبادت اور بندگی کرنے والا ایک بندہ بھی باقی نہ رہے. تب چل کر قیامت قائم ہوگی جب تک ایک بندے موحد بھی زمین پر باقی ہے, قیامت آئے گی نہیں. اللہ رب العزت نے اس نظام کائنات کو جو توحید کی بنیاد پر استوار کیا تو قرآن مجید نے سورہ مریم کے اندر جو لوگ شرک کرتے ہیں اور شرک کی بھی وہ بدترین شکل جہاں اللہ کے لیے اولاد کا دعویٰ کیا جاتا ہے نعوذ باللہ, جیسا کہ مسیحیوں نے کہا کہ نعوذ باللہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بیٹے ہیں, مشرکین مکہ کہہ رہے تھے الملائکۃ بنات اللہ, فرشتے اللہ کی بیٹیاں ہیں. اللہ رب العزت ان کے اس دعوے کو نقل کرنے کے بعد سورہ مریم میں اس دعوے پر اور ان کی اس بدعقیدگی پر کائنات کا جو ریاکشن ہے, کائنات کے اس ریاکشن کو ذکر کرتے ہوئے اللہ فرماتا ہے وقال اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا ادا تكاد السماوات يتفطرن من وتنشق الارض وتخر الجبال هدا ان دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن ان يتخذ ولدا. اللہ نے کہا وقال اتخذ الرحمن ولدا, یہ لوگ کہتے ہیں کہ رحمان کی اولاد ہے, یہ لوگ کہتے ہیں کہ رحمان کی اولاد ہے. لقد جئتم شيئا ادا, تم نے بہت گھناؤنی بات کہی, تم نے ایسی بات کہی, ایسا دعویٰ کیا ہے اور ایسا عقیدہ رکھا ہے, تکاد السماوات يتفطرن من, قریب ہے کہ تمہارے اس دعوے کی وجہ سے, تمہاری اس بدعقیدگی کی وجہ سے, تمہارے اس شرک کی وجہ سے آسمان پھٹ پڑے, وتنشق الارض, زمین شق ہو جائے, وتخر الجبال حدا, اور قریب ہے کہ تمہارے اس دعوے کی وجہ سے پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جائیں. کیوں؟ ان دعوا للرحمن ولدا, کہ انہوں نے رحمان کے لیے اولاد کا دعویٰ کیا. وما ينبغي للرحمن ان يتخذ ولدا, جبکہ اولاد بنانا اولاد اپنانا یہ رحمان کے شایان شان نہیں. یہ آیتیں ہیں جو بتاتی ہیں کہ اللہ رب العزت نے اس نظام کائنات کو عقیدہ توحید کی بنیاد پر استوار کیا ہے اور عقیدہ توحید کا شعور کائنات کے ذرے ذرے میں موجود ہے, کائنات کی ایک ایک مخلوق کے اندر موجود ہے. اس حیثیت سے جب ہم قرآن مجید کا مطالعہ کرتے ہیں تو قرآن مجید تین قسم کی عبادتیں ذکر کرتا ہے. یہ جو شجر اور حجر ہیں, درخت ہیں, پتھر ہیں, زمین ہیں, آسمان ہیں, سورج ہیں, چاند ہیں, ستارے ہیں, سیارے ہیں, کہکشائیں ہیں, کائنات کی لا تعداد مخلوقات ہیں, حشرات الارض ہیں, کیڑے مکوڑے ہیں, پرندے ہیں, کائنات چرند پرندے, حیوانات ہیں, ان ساری مخلوقات کو لے کے اللہ رب العزت کہتا ہے یہ ساری کی ساری مخلوقات جن میں سے بہت ساری بے جان بھی ہیں, بے روح بھی ہیں. اللہ کہتا ہے بظاہر بے جان نظر آنے والی یہ مخلوقات, بے روح نظر آنے والی یہ مخلوقات, اے انسانوں تمہیں کیا معلوم ان کی اپنی بندگی ہے, ان کی اپنی عبادت ہے, یہ سب سب و روز لیل و نہار اللہ کی عبادت اور بندگی میں مصروف ہیں اور اس کی وحدانیت کے ترانے گا رہے ہیں, اس کی توحید کے گیت گا رہی ہیں یہ ساری مخلوقات. اللہ نے کائنات کی بندگی اور کائنات کی عبادت کو لے کر قرآن میں تین عبادتوں کا ذکر کیا ہے, تین عبادتوں کا ذکر کیا ہے. یہ کائنات اور کائنات کا ذرہ ذرہ تین عبادتیں کر رہا ہے. پہلی عبادت ہے عبادت تسبیح, عبادت تسبیح. اللہ کہتا ہے کہ کائنات کا ذرہ ذرہ اللہ کی تسبیح اور پاکی بیان کر رہا ہے. یہ درخت, یہ کنکر, یہ پتھر, یہ شجر, یہ حجر, یہ پانی کے قطرے, یہ زمین کے ذرات, یہ فضائیں, یہ ہوائیں,
کائنات کا ذرہ ذرہ اللہ رب العالمین کی تسبیح میں رتب اللسان ہے، اللہ کی تسبیح اور پاکی بیان کر رہا ہے، سبحان اللہ کے ترانے گا رہا ہے، اللہ رب العالمین کی حمد و ثنا کر رہا ہے. قرآن نے کہا تسبح له السماوات السبع والارض ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم، کہ ساتوں آسمان اللہ کی پاکی بیان کر رہے ہیں، زمین اللہ کی تسبیح کر رہی ہے، ومن فيهن جو آسمان اور زمین میں جو مخلوقات ہیں وہ اللہ کی تسبیح میں مصروف ہیں. اللہ نے دوسرے مقام پہ فرمایا سبح لله ما في السماوات والارض وهو العزيز الحكيم، جو کچھ زمین اور آسمان میں ہے وہ اللہ کی تسبیح کر رہا ہے، اللہ کی پاکی بیان کر رہا ہے، وہی عزیز و حکیم ہے. ایک اور مقام پہ فرمایا يسبح لله ما في السماوات وما في الارض الملك القدوس العزيز الحكيم، کائنات کا ذرہ ذرہ اس پاک ذات کی تسبیح میں رتب اللسان ہے. ہاں انسانوں سے کہا گیا وَإِمْ مِنْ شَيْنِ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ وَلَاكِنْ لَا تَفْقَهُونَ تَسْبِحَهُمْ، کائنات کا ذرہ ذرہ اللہ کی تسبیح کر رہا ہے، سبحان اللہ کے نعرے وہ لگا رہا ہے. یہ اور بات ہے انسانوں، تم ان کائنات کی ان مخلوقات کی تسبیح کو تم سمجھ نہیں سکتے، تمہاری زبان الگ ہے، ان کی آن لانگویج الگ ہے، تمہاری تسبیح کا انداز الگ ہے، ان کی تسبیح کا انداز الگ ہے، تم سمجھ نہیں سکتے ہو، ورنہ ذرہ ذرہ اللہ کی تسبیح میں مصروف ہے. اور اللہ جب چاہتا ہے نا، اللہ جب چاہے ان مخلوقات کی تسبیح کو اس شکل میں دکھائے کہ انسان بھی سمجھ سکے اور سن سکے. چنانچہ صحابی رسول عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں ایک مرتبہ ہم پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کھانا کھا رہے تھے فَكُنَّا نَسْمَعُ تَسْبِيحَ الطَّعَامِ، فرماتے ہیں عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ ہم نے اپنے کانوں سے کھانے کے دانوں کی تسبیح کی آواز سنی. کھانے کے دانوں کی معجزہ تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزات میں اس طرح اس قبیل کی بہت ساری باتیں ہوئی ہیں. تو ابن مسعود رضی اللہ عنہ کہتے ہیں پیارے نبی نے تو سنی، ہم نے بھی کھانے کے دانے کی تسبیح کی آواز ہم نے سنی. یہ اللہ جب چاہتا ہے کائنات کی ان مخلوقات کی تسبیح کو یوں دکھا دے، یوں سنا دے کہ ہم بھی سمجھ سکیں. اور حضرات دوسری عبادت جو کائنات کو لے کر، کائنات کی دیگر جن و انس کے علاوہ جو مخلوقات ہیں ان کو لے کر قرآن جو صراحت کرتا وہ ہے سجود. اللہ کہتا ہے کائنات کا ذرہ ذرہ اللہ کے لیے سجدہ کرتا ہے، درخت سجدہ کرتا ہے، پہاڑ سجدہ کرتا ہے، سورج سجدہ کرتا ہے، چاند سجدہ کرتا ہے، ستارے سجدہ کرتے ہیں. کائنات کا ذرہ ذرہ اللہ رب العالمین کے لیے سر بہ سجود ہے. سورۃ الحج میں اللہ نے فرمایا أَلَمْ تَرَ أَنَّ اللَّهَ يَسْجُدُ لَهُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَمَنْ فِي الْأَرْضِ وَالشَّمْسُ وَالْقَمَرُ وَالنُّجُومُ وَالْجِبَالُ وَالشَّجَرُ وَالدَّوَابُ وَكَثِيرٌ مِّنَ النَّاسِ، کیا تم دیکھتے نہیں اللہ کے لئے سجدہ کر رہے ہیں وہ سب جو آسمانوں میں ہیں، جو زمین میں ہیں، سورج سجدہ کر رہا ہے، چاند سجدہ کر رہا ہے، ستارے سجدہ کر رہے ہیں، درخت سجدہ کر رہے ہیں، بہت سارے چوپائے سجدہ کر رہے ہیں، اور بہت سارے لوگ بھی کر رہے ہیں. وَكَثِيرٌ حَقَّ عَلَيْهِ الْعَذَابِ، کائنات تو ساری کی ساری سجدے میں مصروف ہے لیکن انسانوں کی بڑی تعداد ایسی ہے جو سجدے سے انکاری ہے اور اللہ کے عذاب کی مستحق ٹھہر رہی ہے. وَكَثِيرٌ حَقَّ عَلَيْهِ الْعَذَابِ، تو جیسے کائنات کی تسبیح ہمارے لیے ناقابل فہم ہے، کائنات کا سجدہ بھی ہمارے لیے ناقابل فہم ہوگا، پر ہم ایمان رکھتے ہیں کہ یہ کائنات اللہ رب العالمین کے آگے سر بہ سجود ہے. ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ کہتے ہیں شام کا وقت تھا، مغرب کا وقت تھا، میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مسجد میں موجود تھا، سورج ڈوب رہا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ابو ذر جانتے ہو یہ سورج ہر شام کہاں جاتا ہے؟ کہا اللہ اور اس کے رسول بہتر جانے. کہا ابو ذر ہر شام سورج ڈوبتا ہے، ڈوبنے کے بعد عرش الہی کے آگے جا کے سجدے میں گر جاتا ہے،
اور اللہ کے عالیے سجدہ کرنے کے بعد دوسری صبح پھر سے مشرق سے طلوع ہونے کی اجازت چاہتا ہے. اجازت دی جاتی ہے تو دوسری صبح مشرق سے طلوع ہوتا ہے. کہا ابو ذر یہ سلسلہ جاری رہے گا, اسی طرح رہے گا یہاں تک کہ جب قیامت قریب آ جائے گی اور حسب معمول سورج سجدہ کرنے کے بعد مشرق سے نکلنے کی اجازت چاہے گا تو اس سے کہا جائے گا کہ نہیں, جس سمت سے آیا ہے اسے سمت لوٹ جا, جس سمت سے آیا ہے اسے سمت لوٹ جا. تب سورج مغرب سے نکلے گا جو کہ قیامت کی بہت بڑی نشانی ہے, سورج کا مغرب سے طلوع ہونا. تو دیکھو غروب شمس کو اس کے سجود سے تعبیر کیا گیا ہے. یہاں آپ سائنس کو لے کر سوچنا مت, سائنس کو لے کر اعتراض کرنا مت. ارے سائنس تو کہتی ہے کہ سورج کبھی ڈوبتا ہی نہیں, یہاں اگر ڈوب رہا ہے کہیں اور نکل رہا ہے, کہیں اور طلوع ہو رہا ہے. یاد رکھو سائنس کائنات میں جو بھی ہوتا ہے حادثات کائنات کے ظاہری اسباب سے بحث کرتی ہے, سائنس کائنات کے حادثات کی ظاہری تفسیر کرتی ہے, اور شریعت کی جو تفسیر ہے اس کا تعلق غیب سے ہے, شریعت کی جو تفسیر ہے اس کا تعلق غیب سے ہے. لہذا ان معاملات کو اور اس طرح کے نصوص کو اپنی مریض اور بیمار عقلوں کی بنیاد پہ جانچنا غلط ہے, اور جانچ کر اعتراض کرنے کی جسارت کرنا تو بہت بڑا کفر ہے, اس سے بچنا چاہیے. جہاں سائنس کا سفر ختم ہوتا ہے نا, جہاں سائنس کا سفر ختم ہوتا ہے وہاں شریعت کا سفر شروع ہوتا ہے, یاد رکھیے. تو لہذا سورج کے ڈوبنے کو, وہ جب بھی ڈوبے, وہ جہاں بھی ڈوب رہا ہو, شریعت نے اس کی تفسیر یہ کی ہے, یہ اللہ رب العالمین کے عرش کے سامنے جا کے سجدہ کرتا ہے اور سجدہ کر کے پھر سے مشرق سے نکلنے کی اجازت چاہتا ہے. تو کائنات کی جو مخلوقات ہیں ان کی ایک عبادت تو تسبیح کی ہے, ایک عبادت تو سجود کی ہے, تیسری عبادت قرآن کہتا ہے نماز. کہ یہ مخلوقات خصوصاً پرندوں کے سلسلے میں ان سب مخلوقات کی اپنی نماز بھی ہے. چنانچہ اللہ نے سورۃ النور کے اندر خاص طور پہ فرمایا الم تر ان اللہ یسبح له من فی السماوات والارض والطیر صافات کل قد علم صلاته وتسبیحه. کیا تم نہیں دیکھتے اللہ کی پاکی بیان کر رہی ہیں وہ سب مخلوقات جو آسمان میں اور زمین میں, والطیر الصافات اور پر پھیلائے ہوئے پرندے بھی اللہ کی تسبیح بیان کر رہے ہیں. کل قد علم صلاته وتسبیحه, ہر ایک کو اس کی نماز معلوم ہے, ہر ایک کو اس کی نماز کا طریقہ معلوم ہے, اور ہر ایک کو اس کی تسبیح کا طریقہ معلوم ہے. پتا چلا کہ من فی السماوات والارض اور خصوصاً پرندے, اللہ نے ان کا ذکر کرنے کے بعد کا ہر ایک کو اس کی نماز کا طریقہ معلوم ہے. پتا چلا کہ کائنات کی یہ مخلوقات تسبیح کر رہی ہیں, سجدہ کر رہی ہیں, اور اللہ رب العالمین کے آگے کے لیے نماز پڑھ رہی ہیں. اور قرآن یہ بھی کہتا ہے یہ کائنات کی بے زبان مخلوقات جنہیں ہم غیر ذوی العقول کہتے ہیں, یہ پرندے, یہ درندے, یہ حیوانات, یہ جانور, یہ حشرات الارض, یہ کیڑے مکوڑے, توحید کا ایسا شور ان مخلوقات کے اندر پایا جاتا ہے کہ انسان کو جب یہ مخلوقات غیر اللہ کے آگے جھکتے ہوئے دیکھتی ہیں دل ہی دل میں کڑتی ہیں مخلوقات. انسان کو جب یہ مخلوقات عقل رکھتے ہوئے, سمجھ بوجھ رکھتے ہوئے, فہم و فراست رکھتے ہوئے, اللہ کو چھوڑ کر, خالق حقیقی کو چھوڑ کر غیر اللہ کے آگے جھکتے ہوئے یہ مخلوقات دیکھتی ہیں کڑتی ہیں, انہیں تکلیف ہوتی ہے. وہ سمجھتی ہے کہ یہاں انسان اللہ سے غداری کر رہا ہے, اپنے مالک اور آقا سے غداری کر رہا ہے. یہ اور بات ہے کہ وہ بے زبان ہیں, بول نہیں سکتے, بے زبان ہے, بول نہیں سکتے ہیں. اگر ان کی زبان آپ سمجھنے لگے, کائنات کی یہ ساری مخلوقات اس انسان کی شکایت کریں گی کہ کتنا ناشکرا ہے, کتنا نافرمان ہے کہ اپنے خالق و مالک حقیقی کے حق کو فراموش کر کے وہ غیر اللہ کے آگے اپنے سر کو جھکا رہا. اور یہ مضمون قرآن میں ہمیں ملتا ہے سورۃ النمل کے اندر, جب حضرت سلیمان علیہ السلام اپنے لاؤ لشکر سمیت کہیں چلے جا رہے تھے
اور درمیان میں اپنے لشکر کا جائزہ لیا. اس لشکر میں انسان بھی تھے, جنات بھی تھے, پرندے بھی تھے. تو درمیان میں قافلہ رو کر جائزہ لیا تو دیکھا کہ لشکر سے ہدہد غائب ہے. حضرت سلیمان علیہ السلام نے کہا ما لی لا ارى الہدہد, کیا بات ہے ہدہد نظر نہیں آ رہا ہے. ام کان من الغائبین, کہیں ایسا تو نہیں موجود ہے مجھے دکھ نہیں رہا ہے, یا پھر واقعی غائب ہے. حضرت سلیمان علیہ السلام کو غصہ آیا, ان کے پاس ان کی مملکت میں بڑا نظم و ضبط تھا, بڑا ڈسپلن تھا حضرت سلیمان علیہ السلام کے اس میں. تو دیکھو جب بنا اجازت کے بنا پرمیشن کے چلا گیا سلیمان علیہ السلام کا ریاکشن, لو عذبنه عذابا شديدا او لاذبحنه او لياتيني بسلطان مبين, کہا آنے دو اس ہدہد پرندے کو, سخت سے سخت سزا دوں گا میں, یا ذبح کر ڈالوں گا اس کو میں. کیسے وہ بنا اجازت کے جا سکتا ہے؟ اگر وہ میری سزا سے بچنا ہے تو اسے معقول عذر پیش کرنا ہوگا. غصے میں ہے سلیمان علیہ السلام. فمکث غیر بعید, یہ غصہ کیے ہوئے تھوڑی ہی دیر گزری کہ بڑی شان اور تمتراک کے ساتھ آ پہنچا سلیمان علیہ السلام سے کہنے لگا احط بما لم تحط به, احط بما لم تحط به. اے سلیمان اس وقت ایک ایسی خبر میرے پاس ہے جس کی خبر آپ کو بھی نہیں ہے. اللہ اللہ, کہاں ہے وہ لوگ جو کہتے ہیں کہ نبی غیب جانتے ہیں؟ ایک پرندے کا بھی یہ عقیدہ ہے کہ نبی غیب نہیں جانتے ہیں. کس شان سے کہہ رہا ہے احط بما لم تحط به, اے سلیمان ایک ایسی خبر اس وقت میرے پاس ہے جو آپ کے پاس ہے, آپ نہیں جانتے, ویسی ایک بات جان کے آیا ہوں. وجئتک من سبأ بنبأ یقین, اور وہ خبر یہ ہے مقام سبا سے ہو کے آیا. اڑتے ہوئے وہ یمن گیا تھا, یمن کے شہر سبا گیا تھا, وہاں اس نے ملکہ سبا بلقیس کی مملکت دیکھی تھی, اور دیکھ کر آیا اور کہا دو باتیں ہیں. دیکھو ہدہد نے وہاں جو باتیں جو کچھ دیکھا, دو باتیں اس کے لیے ناقابل ہضم تھیں. ہدہد کے لیے دو باتیں ناقابل ہضم تھیں, اور وہ بطور شکایت اس نے سلیمان علیہ السلام سے عرض کی. پہلی بات اس نے کہی انی وجدت امرأتا تملکہم, تعجب ہے کیسے لوگ ہیں وہ جنہوں نے ایک عورت کو اپنا بادشاہ بنا رکھا ہے. انی وجدت امرأتا تملکہم, میں نے ایک عورت کو دیکھا, عورت حکومت کر رہی ان پر. وَأُوتِيَتْ مِن كُلِّ شَيْءٍ وَلَهَا عَرْشٌ عَظِيمٌ, دوسری شکایت, دوسری بات جو اس نے بطور شکایت سلیمان علیہ السلام سے کہی, کہا وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله, کہا کہ اللہ کے پیغمبر سلیمان دوسری شکایت سنیے, دوسری بات کہ وہ ملکہ سبا بلقیس بھی اور اس کی ساری کی ساری رعایا بھی اللہ کو چھوڑ کر غیر اللہ کے لیے سجدہ کر رہے ہیں. کس کے لیے کر رہے ہیں؟ سورج کی پرستش کر رہے ہیں یہ لوگ, سورج کے لیے سجدہ کر رہے ہیں یہ لوگ. سمجھ میں آ رہی بات؟ کائنات کی یہ مخلوقات جب انسان کو اللہ کو چھوڑ کر غیر اللہ کے آگے جھکتے ہوئے دیکھتی ہیں, وہ محسوس کرتی ہیں کہ کتنی بڑی غداری ہے انسان کر رہا ہے, تکلیف محسوس کرتی ہیں. یہ اور بات ہے کہ ان کی زبان کو سمجھنے والا کوئی ہم زبان مل جائے, وہ شکایت بھی ضرور کرتی ہیں. وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله, حضرات کہنا یہ ہے, یہ سب آیتیں بتاتی ہیں کہ توحید عقیدہ کائنات ہے, توحید عقیدہ کائنات ہے. کائنات کے ذرے ذرے میں توحید کا شعور موجود ہے, اور اسی بنیاد پر ان مخلوقات کا ہم انسانوں سے اور انسانوں میں سے جو اہل ایمان ہیں موحدین ہیں ان کا ان مخلوقات سے ایک رشتہ قائم ہوتا ہے, ایک رشتہ قائم ہوتا ہے. درخت سے ایک موحد کا رشتہ قائم ہوتا ہے, پتھر سے ایک موحد کا رشتہ قائم ہوتا ہے, اور یہ رشتہ توحید کی بنیاد پر قائم ہوتا ہے. اور یہی وجہ ہے آپ دیکھتے ہیں احادیث میں کتنی حدیثیں ہیں. اللہ اکبر, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, صحیح مسلم کی حدیث ہے, آپ نے کہا انی لاعرف حجرا بمکہ کان یسلم علی وانی لاعرفه الان. آپ کہتے تھے لوگوں مکے میں ایک پتھر ہے, یہ ایک پتھر ہے. یہ حدیث کہاں کہاں بیان فرما رہے ہیں آپ؟ مدینے میں بیان فرما رہے ہیں حدیث. کہا مکے میں ایک پتھر ایسا ہے جو مجھے ہمیشہ سلام کیا کرتا تھا,
جب بھی میں وہاں سے گزرتا تھا وہ پتھر اس پتھر سے سلام کی آواز آتی تھی. کہا وَإِنِّي لَعَارِفُهُ الْآن, کہا کہ لوگ ابھی بھی میں جانتا ہوں کہ وہ کہاں ہیں وہ پتھر. یہ کون سا رشتہ ہے؟ پتھر سلام کرے, پتھر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مخاطب ہو, یہی توحید کا رشتہ ہے, یہی توحید کا شعور ہے. اللہ نے اس کے اندر یہ شعور رکھا ہے. یہ وہ نبی ہیں جو دنیا میں توحید کو پھیلانے کے لیے آئے ہیں, توحید کو عام کرنے کے لیے آئے ہیں. اسی رشتے کی بنیاد پر وہ پتھر آپ کو سلام کرتا ہے. اور یہی رشتہ ہے کہ جب آپ اپنے تین صحابہ کے ساتھ پہاڑ پہ چڑھتے ہیں جبل احد پہ, جبل احد جھوم اٹھتا ہے, حرکت کرنے لگے, اللہ اللہ, پہاڑ حرکت کرنے لگے, پہاڑ جھومنے لگے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے پیر سے قدم سے مار کے کہا اثبت احد فانما علیک نبی وصدیق وشہیدان. اے احد پہاڑ خاموش رہ, خاموش رہ, آج تیرے ماتھے پر ایک نبی ہے, ایک صدیق ہے اور دو شہید ہیں. یعنی پیشن وہی فرما رہے تھے, آپ اس وقت میرے ساتھ میرے جو تین صحابہ ہیں ان میں سے دو آگے چل کر شہید ہونے والے ہیں, حضرت عمر اور حضرت عثمان رضی اللہ عنہم اجمعین. یہ کون سا تعلق ہے, یہ کون سا رشتہ ہے, یہ کون سا شعور ہے کہ پہاڑ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے تین جلیل القدر اور عظیم صحابہ کے وجود کی عظمت کو محسوس کرتے ہوئے جھوم اٹھے اور اس کا یہ احساس اور شعور اس کی حرکت کی شکل میں ظاہر ہو جائے اور پھر پیارے نبی اس سے باقاعدہ مخاطب ہوں, کہیں کہ اس بت خاموش رہو, خاموش رہو. یہ عقیدہ توحید کا رشتہ ہے, عقید توحید کا وہ آفاقی رشتہ ہے جس رشتے کی حدیں اس دنیا سے لے کر آخرت تک ہیں, آخرت تک لے جانے والا رشتہ ہے. کائنات کے درخت, دیکھیے صحیح اہل علم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزات میں عجیب و غریب واقعہ ذکر کیا, اور صحیح حدیث ہے, ابن حبان کی حدیث ہے, اور اس کو محدث العصر امام الوانی نے صحیح قرار دیا ہے, شعیب ارنوس صاحب نے بھی صحیح قرار دیا ہے. ایک دیہاتی آیا, بدو آیا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو توحید کی دعوت دی, توحید کی دعوت دی, کہا لا الہ الا اللہ اور محمد الرسول اللہ کہو. اس بدو نے کہا, کہا کہ اور کون گواہی دے گا اس کی, یہ ایک روایت کے الفاظ ہیں. اس بدو نے کہا کہ کوئی نشانی دکھا دو آپ پہلے, میں مان لوں گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اس نے نشانی کا مطالبہ کیا, ایک کیکر کا درخت تھا وہاں دور, ایک کیکر کا درخت تھا, اس سے مخاطب ہوئے اور اس سے آنے کے لیے کہا. کیکر کا وہ درخت چلتے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا, آپ کے قریب کھڑا ہوا. کیکر کے درخت سے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کی گواہی کی آواز آئی, اس بدو نے سنی, اور پھر اس کے بعد وہ کیکر کا درخت واپس چلا گیا جہاں تھا وہاں. یہ دیکھ کر وہ بدو مشرب اسلام ہو گیا, کلمہ پڑھ لیا. اور یہ حدیث ابن حبان کی ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی, عجیب و غریب بات ہے, معجزات میں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے, امام الوانی نے اس کو صحیح قرار دیا. کون سا رشتہ ہے؟ یہ ایمان کا رشتہ, یہ عقیدہ توحید کا رشتہ ہے. ذرا سوچئے کہ وہ جو درخت کا تنا تھا, یہ ممبر بننے سے پہلے, اس طرح کا ممبر بننے سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم شروع شروع میں مسجد نبوی میں درخت کا, ایک کھجور کے درخت کا ایک تنا تھا, اس پہ کھڑے ہو کے خطبہ دیتے تھے. جب پہلی مرتبہ ممبر بنایا گیا اور آپ اس تنے کو چھوڑ کر ممبر پہ کھڑے ہوئے, زاروں قطار وہ تنا رونے لگا, ایسی آواز کہ پوری مسجد نبوی, مسجد نبوی میں موجود سارے صحابہ نے وہ اس بچے کے سے رونے کی سی آواز, جیسے کوئی معصوم بچہ رو رہا ہو بلک بلک کر. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فوراً ممبر سے اترے اور جا کر اس سے چمٹ گئے, جیسے ایک ماں اپنے روتے ہوئے لاڈلے بچے کو دلاسا دلاتی ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس روتے ہوئے تنے کو دلاسا دلایا, اور جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم جا کے اس سے لپٹ گئے, آواز خاموش ہو گئی, اس کے رونے کا سلسلہ رک گیا. کون سا رشتہ ہے؟ وہ جانتا ہے, اس کے اندر شعور ہے. یہ نبی ہیں جو دنیا میں خیر پھیلانے کے لیے, توحید کو عام کرنے کے لیے آئے ہیں, اور اب تک یہ مجھے سعادت حاصل رہی کہ نبی میرے اوپر بیٹھ کر, میرے اوپر کھڑے ہو کے توحید کا پیغام دیتے تھے, اب مجھے چھوڑ کے ممبر پہ چڑھ گئے, رونے لگا. معجزات میں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے, پتا چلا عقیدہ توحید, عقیدہ کائنات ہے. کائنات کی یہ مخلوقات
جو جاندار ہو کہ بے جان ہو، جمادات ہو کہ نباتات، ان سب میں کہیں نہ کہیں توحید کا شور پایا جاتا ہے. پر یہ انسان ہے جو اس زمین پر اپنے خالق و مالک کو فراموش کر کے بھلا کر اس سے غداری کرتا ہے اور قدم قدم پر اس سے بغاوت کرتا ہے، مقصد زندگی کو فراموش کر کے عبادت اور بندگی کرنے کے بجائے دنیا ہی کو سب کو سمجھ بیٹھ کر دنیا میں جی کے چلا جاتا ہے، عبادت نہیں کرتا ہے، کرتا ہے تو کما حقہ نہیں کرتا ہے. اور بہت سارے اور اکثریت میجارٹی تو ان انسانوں کی ہے جو حق عبادت جو صرف اللہ کا ہے اللہ کو چھوڑ کر وہ غیر اللہ کو دے دیتے ہیں. یہ ساری کائنات ہماری اس غداری کی شاہد ہے. ڈرو کہ یہ کائنات کل حشر کے میدان میں جب اللہ اس کو زبان دے گا تو ہماری غداری، ہماری بدعقیدگی اور ہماری شرک کی گواہ بن کر حشر کے میدان میں اللہ کے سامنے حشر کی عدالت میں ہمارے خلاف کہیں گواہی نہ دے دے. دعا ہے رب العزت سے کہ پروردگار عالم مجھ کہنے والے کو، آپ سبھی سننے والوں کو زندگی کی ایک ایک سانس توحید پر قائم رہنے کی توفیق عطا فرمائے. زندگی کی آخری سانس تک اللہ ہمیں، ہماری آنے والی نسلوں کو اللہ توحید کی دولت پر قائم رکھے. اللہم آمین. وصلی اللہ وسلم على خیر خلق محمد. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذکر الحکیم. انه تعالی جواد کریم، ملک بر رؤوف رحیم، رب حلیم.